بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ شب برات کی رات جہنم کی آزادی کی رات ہے۔ شب برات کی رات اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں بندوں کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں۔ تو آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو شب برات کا ایک ایسا پاورفل وظیفہ بتائیں گے جس کو کرنے سے اللہ تعالیٰ آپ کی 70 دعائیں اس دنیا میں اور 70 دعائیں آخرت میں بھی پوری کریں گے۔ تو وہ وظیفہ کون سا ہے؟ تو آپ نے 15 شعبان یعنی شب برات کی رات آپ نے ایک سورت پڑھنی ہے۔ وہ سورت کون سی ہے جس کو پڑھنے سے اللہ پاک 70 حاجتیں اس دنیا میں اور 70 حاجتیں آخرت میں بھی پوری فرمائیں گے؟ وہ سورت ہم آپ کو بتائیں گے۔ اس سے پہلے آپ ہماری ویڈیو کو ایک لائک کر دیجئے اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کریں۔ تو وہ سورت ہے سورہ الدخان، جو پارہ نمبر 25 میں موجود ہے۔ سورہ الدخان، اس کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے، اور سورہ الدخان کو پڑھنے کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے۔ سب سے پہلے آپ دوسرے مسلمان بھائیوں کے لیے دعا کریں، اور پھر آپ نے اپنے لیے دعا مانگنی ہے۔ تو اس وظیفے کو کرنے سے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی 70 دعائیں اس دنیا میں اور 70 دعائیں آخرت میں بھی پوری فرمائیں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو ایک لائک ضرور کیجیے اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب ضرور کیجیے۔ شکریہ۔